کو بیٹے عطا کیے. پھر میرے رسول نے دنیا میں جب قدم رکھا نا تو ہر پیر کا دن آتا تیرا اور میرا آقا روزے سے ہوتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. رسول اللہ روزہ رکھتے, صحابہ پوچھتے یا رسول اللہ ہر پیر کو آپ روزہ رکھتے ہیں وجہ کیا ہے؟ میرے حضور نے فرمایا پیر کو اس لیے روزہ رکھتا ہوں کہ اس دن میری ولادت ہوئی. سبحان اللہ. میرے رسول نے اپنا میلاد منایا اور دنیا نعت میں حضور کی پہلی نعت پتہ ہے کس نے لکھی تھی؟ حضرت عثمان بن ثابت نے لکھی تھی, وہ حضور کے صحابی ہیں. میں کہتا ہوں نعت پڑھنا حضور کے ایک صحابی کی سنت ہے. یہ جو سرور صاحب نے پڑھی یہ صحابی کی سنت ہے حضرت عثمان بن ثابت کی, اور جو کام میں نے اور آپ نے کیا سنی یہ خود رسول اللہ کی سنت ہے. پڑھنا صحابی کی سنت ہے, سننا اللہ کے رسول کی سنت ہے. حضور وہ عربی کا کلام تھا حضرت عثمان نے جو لکھا اس میں تھا کہ وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَكَتْ تُوَهِنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّحًا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. پر یہ نعت کیا کلام پہلا نہیں تھا. لوگ کہتے ہیں یہ پہلی نعت ہے, یہ پہلا نہیں تھا. میں کہتا ہوں پورے کا پورا قرآن کھولو الحمد سے شروع ہو والناس تک تلاوت کرو. اگر انا آتینا کل کوثر پہ نظر پڑے تو میرے نبی کی نعت سمجھ کے پڑھنا. اگر والضحیٰ واللیل اذا سجا پہ نظر پڑے تو میرے نبی کی نعت سمجھ کے پڑھنا. اگر الم نشرح لک صدرک پہ نظر پڑے تو میرے نبی کی نعت سمجھ کے پڑھنا. اگر لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ بے نظر پڑے میرے نبی کی نعت سمجھ کے پڑھنا. پورے کا پورا قرآن میرے حضور کی نعت ہے. قرآن کا جو بھی پارہ کھولو گے اس میں تمہیں میرے نبی کی صورت نظر آئے گی, اور قرآن کی جو بھی صورت تلاوت کرو گے اس میں تمہیں میرے مصطفیٰ کریم کی سیرت نظر آئے گی. سبحان اللہ. نعرہ رسالت.